در شهر یبید یه جادو رو او زمین کیوش نشانان کردی یه بینه ای دنیا یه لادو رو اتای گرگم ہو گیا اے اتھے مستیاں پھل کے سیم جان دی اتھے مستیاں پھل کے سیم جان دی کرن والے جو مست ہو گا دور ادر اس درگاہ اچا بول سی ادر اس درگاہ اچا بول سی میرے آن لائی گل دیے خدا دور دوست نے دسیا کہ آ اس بار کا اکثر سے اندر جلا پر دور ہوں امیر افضل صاحب سرکار نے تانے دور ہوں نہیں چل کا اس دربار چلیے چل کا اس دربار چلیے کتھے جس تو مار نہیں ملتا اے سوالیاں نو بڑیاں قابل غور گلاں ہیں دوئے
جس چیری کلامی دا رب چھائے تھوڑا وکھرا جا مضمون آئے جس چیری کلامی دا رب چھائے جس جس سو کلام نو جیب دے دی تقدس ماب بن کے آئی کنے حق کے نام نو جیب دائی دی بخری پٹھوار بابائی پٹھوار راجہ ولایت اصل صاحب سرکار نے لکھیا شعر ہے میرے دوستو ہر بندے نعت رسول مقبول علیہ الصلوۃ والسلام ہر شاعر نے اپنے انداز کی لکھی ہے لیکن راجہ ولایت اصل صاحب سرکار نے جس طرح نعت لکھی ہے اس کا انداز ہی وکھرا ہے میرے دوستو راجہ صاحب سرکار نے اگلا شعر ہر بیلیا مرد عمل خراب بدلا دیتی یہ جانے پیت کی خلقے خدا دور مرد عمل خراب بدلا دیتی نہیں بساتے قبول قبول تے تر لوگی یہ متا ایسی رشتے جا دور اور گلا کی جس طرح بڑی سب سنگی دسیا کہ دور نہیں نزدیک ہوئی تو منگاؤ لیکن ایسا باخنے اے پور تکبیر دا جان گد خیال جانا توے درگاہ شاہ منا دور اتنے دور جس سے مارا کٹا خیال جانا کہ میں حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سرکار نے ڈر پہ حاضر ہوں تو مجھے یہ محسوس ہونا کہ میری گردن شرم نال ندامت نے پہاڑ نال میں محسوس کرنا میری گردن ٹوٹ گئی اتنی جیو انتظاری میرے دوستو یہ پوری تقدیر پوری تقدیر لا یاد کا خیال جانا سوئے درگاہ شہ والا دور کیا ہونا یہ اگر لگتا ہے اگر لگتا ہے ندامت کے پار لگتے اگر لگتا ہے ندامت کے پار
ਬਾਹਰ ਤੱਲੇ ਮੇਰਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਬਹਾਦੂਰੂ ਮਾਈ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰਾ ਸਾਹਿਬਨਾ ਤੁਖਾਉ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ جس دی شری کلامی دا رب چاہے جس دی صفت کلام نو دے بدے نے جس دی رفت شب معراج خاور عرش اعلی دے بان نو دے بدے نے ای اس ہستی پاک دی بات ایک شیر اور جس دا دل کھل دی رات زندگی اے تیری تے دانش ابو میری میرا مقصد تخیل دیتا